السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يجتبي الله من يشاء ومن يهدي. صدق الله العظيم. درود پاک پر اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا نبينا مولانا محمد بارك وسلم. صلوا عليه وصلاة دائمة بدوام الملك الحي القيوم. اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے ہم سب کو مسلمان بنایا. ساتھ ہی ساتھ اللہ کا یہ بھی بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے ہم سب کو مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا. اور یہ بھی بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے مقبول بندوں میں سے ایک بندہ عبد الرحمٰن پیا کے عرس کی تقریب میں ہم لوگوں کو حاضری کر سکے. اب یہ اللہ کے مقبول بندے ہیں، اللہ کے محبوب بندے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ اللہ کو کسی بندے سے محبت کیسے ہوتی ہے، اور جب کسی بندے سے محبت ہوتی ہے تو پھر خدا اس کے ساتھ معاملہ کیا کرتا ہے؟ متفق اہل حدیث پاک، جس کو امام بخاری نے اور امام مسلم نے بیان کیا ہے کہ جب پروردگار کو کسی بندے سے محبت ہوتی، اذا مصطفیٰ فرماتے ہیں اذا احب اللہ العبد، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کو کسی بندے سے محبت ہوتی ہے، نادا جبریل، جبریل کو پکارتا ہے، بلاتا ہے اور کہتا ہے اے جبریل، فلاں بندے سے مجھے محبت ہو گئی ہے، اب تو بھی مجھے محبت کر لے، اور اہل آسمان سے کہہ دے کہ وہ بھی مجھ سے محبت کرے. یہ تو حدیث شریف ہو گئی. اب میں یہاں سے تخیل مانگتا ہوں، گویا خدا فرماتا ہوگا جبریل کیا تم غوث اعظم کو جانتے ہو؟ ہاں مولا غوث اعظم کو جانتا ہوں. کیا غریب نواز کو جانتے ہو؟ ہاں غریب نواز کو جانتا ہوں. اے جبریل کیا مخدوم عالم کا نام کو جانتے ہو؟ ہاں مولا یہ وہی مخدوم عالم کا نام ہے نا جن کی ولادت سفر کے مہینے میں جمعہ کے دن 1294 ہجری کو ہوئی. یہ وہی مخدوم عالم کا نام ہے نا جن کا شجرہ ماں کے طرف سے فاطمۃ الزہرا اور باپ کے طرف سے مصطفیٰ جانے والے. مولا یہ وہی مخدوم عالم بنا ہے جنہوں نے ابتدائی تعلیم اپنے نانا نام عارف باللہ سید شاہ عبد القادر رحمت اللہ تعالی سے حاصل کی، اور اعلیٰ تعلیم کے لیے بلند شہر کرانتی ہوتے ہوئے اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں گئے، اور اعلیٰ حضرت عظیم البرکت میں 1305 ہجری کو جمعہ کے دن دستار فضیلت سے نواز کر یہ اعلان فرمایا تھا ایہا القاضی الکامل ما القطائل محمود الشمائل الرفیع الشان مولانا سید عبد الرحمن القادری البیتری. مولا یہ وہی مخدوم عالم بنا ہے نا جو اعلیٰ حضرت فخریا لہجے میں یہ ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ صوبہ بہار میں میرے دو ستارے ہیں، ایک علامہ ظفر الدین بہاری ہے اور دوسرے مخدوم عالم بنا ہے. پروردگار یہ وہی مخدوم عالم بنا ہے نا جو مکمل دو سال تک دار العلوم منبر اسلام میں درس و تدریس کا کام بھی انجام دیا ہے. مولا یہ وہی مخدوم عالم بنا ہے نا جو 1358 ہجری سے لے کر 1340 ہجری تک اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں رہ کر فتوی نویسی کا کام بھی انجام دیا ہے. مولا یہ وہی مخدوم عالم بنا ہے نا مولا یہ وہی مخدوم عالم بنا ہے نا کہ جب تیرے حبیب پر تیرے حبیب علم غیب پر گستاخ رسول نے حملہ کیا تھا، جب گستاخ رسول نے حملہ کیا تھا تو اعلیٰ تو مخدوم عالم بنا نے ایک ایسی کتاب تحریر فرمائی تھی، ایسی کتاب تحریر فرمائی تھی افتائے حرمین کا تازہ عطیہ نامی کتاب تحریر فرما کر پورے گستاخ رسول کو گستاخ رسول کے منہ کو کالا کر دیا
تھا. مولا یہ وہی مخدوم عالم پناہ ہے نا, یہ وہی مخدوم عالم پناہ ہے نا جن کا وصال تیرے ذوالحجہ 1398 ہجری کو ہوئی. مولا یہ وہی مخدوم عالم پناہ ہے نا, یہ وہی مخدوم عالم پناہ ہے نا کہ اپنے وصال سے پہلے مرغین متقین کے سامنے چند چیزوں کی وصیتیں کر دی لیکن نماز جنازہ کی وصیت نہیں کی تھی. تو مرغین نے پوچھا تھا, حضور آپ نے ساری چیزوں کی وصیتیں تو کر دی لیکن نماز جنازہ کون پڑھائے گا؟ آپ نے وصیت نہیں کی, آخر نماز جنازہ کے لیے آگے کیوں جائے گا؟ تو اس وقت مخدوم عالم پناہ خاموش رہے تھے لیکن مولا جب جنازہ شریف کے لوگ مخدوم عالم پناہ مخدوم عالم پناہ کے جنازے میں لوگ سب بسط کھڑے ہو چکے تھے, جنازہ تیار تھا, سب کوئی سوچ رہا تھا آخر مخدوم عالم پناہ کا جنازہ کون پڑھائے گا, آخر جنازہ پڑھائے گا تو کون؟ اتنے میں پروردگار لوگوں کو خاص کر کے کیری شریف والوں کو کہ غیر کی آواز آ رہی تھی کہ حسین بابو آ رہے ہیں, حسین بابو آ رہے ہیں. پروردگار جب وہی مخدوم عالم پناہ ہے نا, جب جنازہ تیار تھا لوگ سب بسط کھڑے تھے اور سوچ رہے تھے آخر جنازہ کون پڑھائے گا, مخدوم عالم پناہ نے جنازہ کی وصیت نہیں کی تھی آخر جنازہ کون پڑھائے گا؟ اتنے میں کیری شریف والوں کو غیب کی آواز آ رہی تھی, غیب کی آواز آ رہی تھی کہ حسین بابا آ رہے ہیں, حسین بابا آ رہے ہیں. اور پھر تیرے میرے ارشد تیرے میرے مخدوم عالم پناہ کا جنازہ پڑھایا, میں کہنا چاہتا ہوں ارے دنیا میں جب کوئی کسی سے پیار کرتا ہے کوئی کسی سے محبت کرتا ہے تو اپنے محبوب سے نہ جانے کیا کیا دعویٰ نہیں کرتا, نہ جانے کیا کیا نہیں کرتا. میں تیرے لیے ستارے توڑ دوں گا, تیرے لیے آسمان زمین ایک کر دوں گا, لیکن آج تک سارے کے وعدے وعدے رہے کسی نے وعدہ کو پورا نہیں کیا. لیکن جب خدا بندے سے پیار کرتا ہے خدا تو کسی بندے سے محبت ہوتی ہے, خدا فرماتا ہے محبوب سلام علی کا اشارہ تو فرما چاند کو حصوں میں تقسیم کر دیا جائے گا, محبوب سلام علی کا اشارہ تو کر چاند کو حصوں میں تقسیم کر دیا جائے گا, ڈوبا ہوا سورج واپس کر دیا جائے گا. محبوب زمین کسی اور کے نہیں تیرے لیے بنائی ہے, آسمان کسی اور کے نہیں تیرے لیے بنایا ہے, کائنات کا سرا سرا کسی اور کے نہیں تیرے لیے بنایا ہے. منظر کشی فرماتے ہیں کہ زمین و زمان تمہارے لیے, مکین و مکان